कोपरनिकस फिर एक आदमी थे जो पोलैंड के थे। उन्होंने कहा कि अगर देखो तुम सूरज को बीच में डालो और ये बोलो कि ज़मीन भी एक किस्म की प्लैनेट है, जैसा कि वो 5 प्लैनेट से ज़मीन भी एक उनमें से एक मेंबर है उसकी, वो भी है, और सारे के सारे सूरज के गिर्द घूम रहे, तो आसान मॉडल हो जाएगा। फिर एक सूरज रहेगा, मरकरी घूम रही उसके, वीनस और बड़े दायरे में, ज़मीन और बड़े दायरे में, चांद और ज़मीन एक दूसरे के गिर्द घूम रहे, मार्स और बड़े, जुपिटर और बड़ा, इतना आसान मॉडल बन जाएगा। तो उसने कहा कि ये है, लेकिन कौन हिम्मत करे उस वक्त। ये कोपरनिकस से भी पहले की बात है ना, लोगों को कहने की। तो वो कहते, मैंने एक जगह पढ़ा, शायद 1542 या 1543 में फौत हुए, तो उन्होंने बिस्तर मरक पर से एक खत पोप को लिखा कि ये असल चीज़ ये है कि सूरज के गिर्द सब कुछ घूम रहा है, लेकिन मुझे ख्याल आया कि मैं ये बात अगर तशहीर कर दूँ तो लोग कहेंगे कैसी फेरी टेल बनाया है उसने, कैसी बात नहीं कर रहा है ये शख्स कि सूरज ज़मीन जो है चल रही है, सूरज के लोग हंसेंगे, मेरा मजाक उड़ाएंगे। तो कहता है कि इसी वजह से मैं इस किताब को शायश नहीं किया, और बिल्कुल जब वो डेथ बेड पर था आखिरी में वो किताब शाये हो गई। तो इस तरह से वो मुखालिफत से बच गए और वो फौत हो गए, कोपरनिकस। तो वो पोलैंड के थे, वो फौत हो गए। उसके बाद जो है, जो ज़्यादा लेकिन इसको मानना बहुत मुश्किल हुआ लोगों को, यहाँ तक कि बड़े बड़े एस्ट्रोनॉमर्स जी, अवाम तो रहे, एस्ट्रोनॉमर्स भी, यहाँ तक कि डायरेक्टर था एक पेरिस ऑब्जर्वेटरी का, उसने भी कहा नहीं मैं कोपरनिकस को नहीं मानता। बेशक आसान हो जाता है कैलकुलेशन, मगर वो हकीकत तो वही है, ज़मीन सेंटर है। और गैलीलियो ने फिर बड़ा टक्कर लिया और उसने कहा मैं दूरबीन बनाया, अब तुम देख सकते हो। अब तक तो इल्मुल यकीन था ना, कि एक मॉडल था, मगर तुम्हारे पास कोई आईनी गवाह नहीं थी, आईनुल यकीन नहीं था। अब तुम्हारे पास टेलीस्कोप है, अब मेरे टेलीस्कोप में से तुम देखो, तुमको पता चलेगा कि जुपिटर जो एक प्लैनेट है उसकी तरफ 4 चांद घूम रहे, और तुम वो चांदों को देखो, आज देखो, कल देखो, परसों देखो, उनकी पोजीशन में फ़र्क आता है। और वो 4 चांद जो ज़मीन के गिर्द नहीं घूम रहे, वो जुपिटर के गिर्द ही घूम रहे। तो उससे कहा देखो ये तुमको मिलता है, तुम दूरबीन मेरा प्रूफ है, इससे तुमको कुछ भी जो है शक नहीं रहेगा। फिर उसने कहा कि जैसा देखो चांद के शक्ल बदलते रहती है, चांद कभी छोटा हो जाता है, फिर बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, ऐसा ही वीनस सयारा है, उसको भी तुम देखेंगे तो उसका एक ही साइज़ नहीं रहता, वो भी चांद की तरह बड़ा छोटा होते रहता है। और ये चीज़ इसी वक्त समझ सकते हैं कि वो अगर सूरज के गिर्द घूम रहा है, अगर ज़मीन के गिर्द घूम रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उससे बाद आर्ग्यूमेंट्स दिए, कहने कि मेरा दूरबीन जो है प्रूफ है कि कोपरनिकस ही राइट थे। फिर उनकी इतनी मुखालिफत हुई जो कुछ मैंने बयान किया, और आज उनको याद करते हुए हम ये ईयर बना रहे एस्ट्रोनॉमी का। तो इस तरह से जो है ये तसव्वुर आया। आसमानों को कई सदियों तक देखने के बाद वो इस नतीजे पर पहुँचे। अब लोग के ज़माने में जो लोग थे बहुत गौर से देखना पड़ता था तारों को, प्लैनेट्स को। और एक अहम साइंसदान टाइको ब्राहे थे, वो सारी उम्र वो यही काम किए हो कि ये प्लैनेट्स कहाँ है, वो प्लैनेट कहाँ है। लोग कहते थे ये शख्स क्या होने वाला है, ये सब आज प्लैनेट यहाँ है, वहाँ रहा, यहाँ है, उससे हमको क्या फ़ायदा, ये सारी उम्र बस यही काम कर रहा है। मगर देखो उन्होंने जो काम किया वो नहीं करते तो आज वो MTA हमारे पास नहीं होता। उन लोगों ने जो इल्म को तरक्की दी और इल्म को फिर और लोगों ने तरक्की दी, उसकी वजह से लॉ ऑफ ग्रेविटेशन आई, और इन लोगों ने अपनी सारी रातें सर्फ की तारों को देखते हुए। और उसके नतीजे में उनको कोई तारीफ़ नहीं मिली, बल्कि उनको क्रिटिसाइज़ किया गया कि कैसे बेवकूफ़ लोग हैं दुनिया में। अब वो टाइको ब्राहे ने सारी ज़िंदगी ये काम की, प्लैनेट्स को स्टडी करना। जब केपलर उसके बाद आया, केपलर बहुत बड़ा साइंसदान था, उसने आया और उसने कहा कि जितना सारा डेटा है मैं इसको स्टडी करता हूँ, ये क्या है, प्लैनेट यहाँ है, इससे क्या नतीजा निकाल सकते हैं। तो उसने ये नतीजा निकाला
کہ اب تک جو ہم سمجھتے تھے کہ سب چیز دائرے میں سرکل میں بھیجتی ہے، یہ غلط ہے، سرکل میں نہیں گھومتے ہیں۔ کوپرنیکس بھی سمجھتا تھا شاید سرکل میں گھومتا ہوگا، نہیں ہے، بلکہ ایلپس ہے وہ، یعنی کبھی مثال کے طور پر اپنی زمین ہے، سورج کی گرد گھوم رہی ہے، جب سورج کے قریب آتی ہے تو تیز ہو جاتی ہے، وہ بالکل جیسا انڈے کا اوول شیپ ہے ویسی آربٹ ہے، کبھی تیز ہوتی ہے کبھی یہ ہوتی ہے، دائرہ نہیں ہے، وہ ایلپس ہے۔ تو یہ کیپلر نے معلوم کیا، اور بھی اس نے لاز معلوم کی، اور پھر اس لا کے بیسس پر نیوٹن نے معلوم کیا لا آف گریویٹیشن۔ لا آف گریویٹیشن آیا اور ساری بنیاد انجینئرنگ کی اس کے اوپر ہے، وہ یہاں سے آئی۔ بہرحال یہ اصل چیزیں میں پیش کر رہا ہوں کہ کتنا پھر کام آیا، پھر اس سے پھر نیوٹن کی لا آف گریویٹیشن بنی، پھر اس سے علم ترقی کیا، ابھی آرٹیفیشل سیٹلائٹس جا رہے ہیں، سب یہ اس اصول سے چلے۔ پہلے زمانے کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ دیکھنے کی کیا ضرورت آسمان کو، ہم آرام سے کیوں نہ سوئیں؟ تو آج جو ہم کو علم حاصل ہوا ہے اور علم کو ترقی حاصل ہوئی وہ نہیں ہوتی۔ تو یہ بیداری پیدا کرنے کے لیے کہ لوگ اسٹرانومی میں جائیں، اور اسٹرانومی کے علاوہ دوسرے سائنس بھی بہت ضروری ہے، فزکس کیمسٹری، فزکس کیمسٹری کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے کیونکہ بنیادی علم ہے۔ ایک آدمی اگر اسٹرانومی میں جانا چاہتا ہے تو پہلے اس کو فزکس سیکھنا پڑتا، یوں ہی نہیں میں پہلے فزکس میں MS کیا پھر بعد میں اسٹرانومی لیا، تو بنیادی علم فزکس کیمسٹری سے آتا ہے۔ تو اب توجہ بیسک علوم کی طرف توجہ لوگوں کی بہت کم ہے، سائنس کو نگلیکٹ کرنا یہ بہت بڑا خطرہ ہے۔ 1946 کے اندر حضرت مسلم موعود انہوں نے فضل عمر فاؤنڈیشن کا افتتاح کرایا، اور اس کو افتتاح کرنے والے پروفیسر بھٹناگر تھے، ڈاکٹر بھٹناگر، شانتی سوروپ بھٹناگر، جو بہت مشہور آدمی سے، ان کو پدما وبھوشن کا انعام ملا تھا، اور انگلینڈ نے ان کو سر کا خطاب دیا، نائٹ ہوڈ تھے ان کو، اور کئی لیبارٹریز کے بانی تھے۔ تو انہوں نے اپنی تقریر میں ایک بات یہ کہی کہ بے شک انڈسٹریل ریسرچ ضروری بڑی چیز ہے، مگر بیسک سائنس کے بغیر یہ ترقی نہیں کرے گا، بیسک سائنس بنیاد ہے۔ انہوں نے ایک اتنی اچھی مثال دی کہ انڈسٹری کے اندر ریسرچ کرنا، اپلائی کرنا سائنس کو، اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ مسجد بنا دینا یا ٹیمپل بنا دینا، عبادت گاہ بنا دینا، اس کی طرح ہے۔ اور بیسک سائنس کی مثال ایسی ہے کہ نماز کی روح پیدا کرنا، عبادت کی روح پیدا کرنا۔ اگر آپ کے اندر عبادت کی روح ہے ہی نہیں تو کتنی بھی اچھی مسجد ہو وہ آپ کے لیے فضول ہے۔ تو اس نے کہا بیسک سائنس اصل ہے، اگر بیسک سائنس کے تم بند کر دیے تو پھر آگے چل کر انڈسٹری پر بھی اس کا اثر پڑے گا، وہ بھی ترقی نہیں کرے گی۔ تو بیسک سائنس کی اتنی ویلیو ہے۔ جس وقت یہ سال شروع ہوا تو پھر میں نے حضور کو خط لکھا، حضور کو خط لکھا کہ حضور یونائٹڈ نیشنز جو ہے یہ انٹرنیشنل ایئر آف اسٹرانومی سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ حضور کو بیک گراؤنڈ لکھا، گیلیلیو کا بھی ذکر کیا، تو حضور نے بہت ہی قیمتی خط سے نوازا، اور یہ میرے خط یہ سمجھیے کہ میری دوسری تقریر کا لب لباب ہے۔ حضور نے جو پیغام دیا ہے وہ غور سے سنیں، کیا ہی پیارا پیغام حضور نے دیا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، یہ حضور کا خط ہے، میں نے شاید 1 جنوری یا 31 دسمبر کو خط لکھا تھا، اور حضور کے خط پر تاریخ ہے 11 جنوری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم وعلی عبدہ المسیح الموعود، خدا کے فضل اور رحم کے ساتھ والناصر۔ پیارے مکرم صالح محمد علادین صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا خط ملا، اللہ آسمانی اور زمینی برکتوں سے انسانیت کو فیضیاب فرماتا رہے، اور دنیا کے فلاسفروں اور دانشوروں اور سائنسدانوں کو مشاہدات قدرت دیکھ کر اپنے رب کو پہچاننے کی توفیق دے، اور اس دنیا کو ہر قسم کی آفات اور بلاؤں سے محفوظ رکھے، آمین۔ پورے انسانوں کے لیے دعا دی ہے، دانشوروں کے لیے، سائنسدانوں کے لیے، سب کے لیے دعا دی ہے کہ دین دنیا میں ترقی کرو اور اپنے رب کو بھی پہچانو۔ پھر اس کے بعد حضور خاص طور پر احمدیوں کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کرے زیادہ سے زیادہ احمدی سائنس کی دنیا میں آگے آئے، اور ہم لوگوں کا یہاں پر آنا اور جلسے کرنے کا بڑا مقصد یہی ہے۔ حضور فرماتے ہیں اللہ کرے زیادہ سے زیادہ احمدی سائنس کی دنیا میں آگے آئے اور علم کی تمام اقسام میں ایک عرفہ مقام اور نام پیدا کریں۔ تمام اقسام میں، یہ نہیں کہ صرف اسٹرانومی میں یا اسٹرانومی، فزکس، کیمسٹری، باٹنی، زوالوجی، میتھمیٹکس، ہر ایک علم کے اندر
نمایاں کام احمدی کرے.